جیسا کہ آپ احباب کو معلوم ہے کہ آج دینا کی سرزمین پر نظام مصطفیٰ کانفرنس کا انعقاد ہے. انشاءاللہ تعالی بعد از نماز عصر ایک تاریخ ساز کانفرنس ہوگی جس میں قائد ملت اسلامیہ مرکزی امیر تحریک لبیک یا رسول اللہ حضرت علامہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ انشاءاللہ وہ بھی روانہ ہے اور وہ خطاب فرمائیں گے. اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی بارش ہوگی ہے لبیک کے جلسے میں, ہم کہتے ہیں کہ یہ نغمہ فصل گلو لالا کا نہیں ہے پابند, بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ, یہ بارش جتنا مرضی برسے انشاءاللہ حضور کے غلاموں نے آنا ہے. اور جس طرح بہت سے کارکنان قافلے ابھی اپنے علاقوں سے روانہ ہیں دینا کی طرف, باقی بھی کارکنان پہلے سے زیادہ قوت کے ساتھ آئیں, اور انشاءاللہ ہم نے کفر کے افغانوں میں لرزہ برپا کرنا ہے. اور انشاءاللہ 8 تاریخ کو پورے ملک پاکستان میں ایک صدا گونجے گی, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. انشاءاللہ باقی انتظامات آپ کے سامنے ہیں, سارے انتظامات بھی مکمل ہیں, تو انشاءاللہ آج ایک تاریخ ساز ایک کانفرنس کا انعقاد ہوگا, اور انشاءاللہ آج پھر دینا کی فضا لبیک یا رسول اللہ کے نعروں سے گونجے گی. تاجدار ختم نبوت زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, تاجدار ختم نبوت زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, لبیک لبیک یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ.